السلام علیکم، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اور میری آواز، اور میری آواز، یہ تو کلام دیکھ رہی ہے، میں نے بولے میں جا کے نا جوش میں بول کے کر کے آئی۔ ₹2 والے غبارے لگا کے برتھ ڈے کی تھی۔ تو پلیز میرا سب بھائیوں کو یہ مشورہ ہے، جس دن عورتوں کی برتھ ڈے ہو اس دن کہیں اپنے دوستوں کے ساتھ چل پارے باہر موجے مارے، بیماری کا بہانہ کرے، اپنے آپ کو ہاسپٹل ایڈمٹ کروا لیں، اس طرح کے سین کریں، آپ بڑے زندگی میں خوش آ رہیں گے۔ میرا مشورہ ہے آپ سب بھائیوں کو، تاکہ میں تو پھنس گیا ہوں، آپ نہ پھنسیں۔ تھینک یو سو مچ فار